وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو اور پیارے بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خود اللہ تبارک و تعالی قادر مطلق نے یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائے گا اور ان کی حفاظت کرے گا. اللہ تبارک و تعالی نے یہ عہد کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے والوں کو رسوا کر کے انہیں ذلیل اور خوار کر دے گا. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کئی جگہ ہی ارشاد فرمایا، کئی جگہ اس مفہوم کو ادا کیا ہے. ایک جگہ سورہ الحجر میں ارشاد فرماتا ہے، اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ، جو لوگ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، استہزا کرتے ہیں آپ کے ساتھ، ہم ان سے نپٹ لیں گے. دوسری جگہ ازواج مطہرات کو متنبہ کرتے ہوئے ان کی ایک خاص غلطی پر، جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ اذیت پہنچ گئی تھی، اور اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی چیز جس کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا تھا، آپ نے اسے اپنے اوپر حرام کر لیا. اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ازواج مطہرات کو دھمکی دیتے ہوئے اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ ان تتوبا الی اللہ فقط صغت قلوبکما، اگر تم اللہ تبارک و تعالی کے حضور توبہ کرو تو تمہارے لیے یہ ضروری ہے، اس لیے کہ تمہارے دل میں کجی آ گئی تھی اور اللہ تعالی تمہاری توبہ قبول بھی کرے گا. وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ، اور اگر رسول کے خلاف تم دونوں ایک دوسرے کی مدد کرو گے، جتھا بناؤ گے، گروپ بناؤ گے، تو یاد رکھو کہ اس سے رسول کا کچھ بھی بگڑنے والا نہیں ہے. کیوں؟ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَا، اس لیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنے والا اصل ہے اللہ ہے، جبرائیل ہیں، وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، اور نیک اچھے مؤمنین ہیں، اور مزید اس پر یہ ہے کہ تمام فرشتے ان کی مدد کے لیے تیار ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے متعلق اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی طرف سے دفاع کرے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مخالفین ہوں گے اللہ تعالیٰ ان سے نپٹ لے گا، اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے کافی ہو جائے گا، یہ ایسا اصول ہے جو شرعی طور پر ہمارے آپ کے لیے ایک مسلم اصول ہے. اسی اصول کی اگر آپ ایک تاریخی شہادت دینا چاہتے ہیں، ایک پریکٹیکل اس کا نتیجہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو صحیح بخاری، صحیح مسلم، مسند احمد، صحیح ابن حبان اور بہت سی کتب حدیث میں موجود وہ قصہ پڑھیے جسے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ہمارے ہی خاندان یعنی بنو نجار کا انصاری ایک شخص، وہ نصرانی ہو گیا تھا، پہلے اس نے مذہب نصرانیت قبول کر لی تھی، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے مدینہ منورہ کے بہت سے لوگ، چاہے جو انصار کہلائے بعد میں، چاہے وہ بنو نجار کے ہوں یا اوس اور خزرت کے ہوں، چاہے جہاں کے ہوں، وہ لوگوں میں سے بعض لوگوں نے یہودیت قبول کر لی تھی اور بعض نے کم تھے جو نصرانیت قبول کر لی تھی، تو انہی میں سے یہ شخص بھی تھا. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو اس نے اسلام قبول کر لیا،
اور اس نے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کو بھی اچھی طریقے سے یاد کر لیا، پڑھ لیا اور سمجھ لیا۔ حضرت انس مالک بیان کرتے ہیں کہ ہمارے نزدیک جو شخص سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کو پڑھ لے، عالم بن جائے، اس کی بڑی عزت ہوتی تھی، اسے بہت بڑا عالم سمجھا جاتا تھا۔ تو چونکہ وہ پڑھا لکھا تھا، لکھنا جانتا تھا، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے پاس بطور کاتب کے مقرر کر لیا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو لکھا کرتا تھا، اور بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ وہ قرآن مجید نہیں، البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو خطاب یا خط لکھا کرتے تھے بادشاہوں یا دوسرے لوگوں کی طرف، وہ خط لکھا کرتا تھا۔ تو اس شخص کی عادت یہ تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کہتے تھے کہ لکھو غفور الرحیمہ، تو وہ شخص غفور الرحیمہ کے بجائے لکھ دیتے تھا عفواً غفورا، اور کہتا تھا ہم نے یہ بات لکھ دی ہے، آپ خاموش تھے، کہتے اچھا چلو چل لے دو۔ کہیں پر اگر سمیعاً بصیرہ ہوتا تو وہ سمیعاً بصیرہ کے بجائے کیا لکھ دیتا؟ علیماً حکیمہ لکھ دیتا، اور خود کہتا بھی کہ ہم نے یہاں پر یہ لکھ دیا ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ اگر تم نے لکھ دیا ہے تو ٹھیک ہے، اس کا یہ اسلوب تھا۔ ابھی اس شخص کو زیادہ دن مسلمان ہوئے نہیں ہوئے تھے کہ وہ مرتد ہو کر کے جا کر کے مشرکین اور یہودیوں سے مل گیا۔ اللہ تبارک و تعالی محفوظ فرمائے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ تبارک و تعالی ہدایت مل جانے کے بعد ہمارے دلوں کو تو نہ موڑ، ہمارے دلوں کی تو حفاظت فرما۔ تو وہ شخص مرتد ہو گیا، جا کر کے یہود سے اور مشرکین سے مل گیا۔ ان لوگوں نے اس کی بڑی اہوبھگت کی، اسے بڑی عزت دی، اور اس سے بہت خوش ہوئے کہ وہ اپنے دین کو چھوڑ کر کے ہمارے پاس آ گیا ہے۔ اس شخص نے اتنے ہی پر بس نہیں کیا، کیونکہ یہود کو یا مشرکین کو خوشی یہ تھی کہ یہ اللہ کے رسول کا کاتب یعنی بڑا قریبی رہا ہے، اور وہ مرتد ہو گیا تو اس کو بہت اوپر اٹھایا۔ تو وہ شخص صرف مرتد ہونے پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا شروع کیا اور آپ کو بدنام کرنا شروع کیا۔ وہ کہتا نعوذ باللہ من ذلک، محمد اللہم صلی علی محمد، انہیں کیا علم ہے؟ ان کے پاس جو علم ہے مجھے معلوم ہے، میں ان کی تصحیح کرتا تھا، نعوذ باللہ من ذالک، ان سے جو غلطی ہو جاتی تھی میں اسے صحیح کر دیتا تھا۔ جب میں کوئی بات صحیح کر دوں تو وہ کہتے تھے کہ ٹھیک ہے، رہنے دو، ایسے ہی رہنے دو۔ یعنی اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے لگا۔ ابھی وہ شخص انہی کے درمیان میں تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی گردن توڑ دی، شاید سواری پر سے گر کر کے ہلاک ہوا ہو، یا کہ وہ گردن توڑ دینے کا معنی ہے کہ اللہ نے اسے ہلاک کر دیا۔ اللہ کل حال اس کی موت واقع ہو گئی۔ جب اس کی موت واقع ہو گئی اور اس کی خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھنا زمین اسے قبول نہیں کرے گی، بطور عبرت کے ایسا ہوگا کہ زمین میں اسے دفن کریں گے اور باہر آ جائے گا۔ چنانچہ ان لوگوں نے ایسا جب کیا، لے جا کر اسے دفن کیا، دفن کر کے آئے، صبح کو کیا دیکھتے ہیں کہ اس کی لاش باہر ہے۔ تو ان لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ حرکت محمد اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں نے کی ہے، لہذا کیوں، اس لیے کہتے کہ ان کے یہاں تھا، پڑھتا تھا ان کیا، اب آ کر کے ان کی پول کھول رہا ہے، تو اسے کے بعزت کرنے کے لیے، اس کو اذیت پہنچانے کے لیے اس کی لاش کو باہر کر دے رہے ہیں۔ تو دوسرے دن ان لوگوں نے کیا کام کیا کہ قبر کا جو کھودی گڑھا اور گڑھا کیا، اس میں دفن کر دیا۔ لیکن دوسرے دن بھی صبح کو کیا دیکھتے ہیں، اس کی لاش باہر آئی ہوئی، عجیب مسئلہ ہے۔ تیسرے دن جتنا گہرا ان سے ہو سکتا تھا، قبر کے لحاظ سے جتنی گہری قبر کھود سکتے تھے اتنی گہری قبر کو کھودا اور اسے چھپایا، لیکن تیسرے دن پھر صبح کو دیکھتے ہیں کہ اس کی لاش باہر آ جا رہی۔ اب ان لوگوں کو یقین ہو گیا کہ یہ معاملہ کسی کے نکالنے کا نہیں ہے، بلکہ زمین اسے قبول کر ہی نہیں رہی ہے، لہذا اسے باہر ہی چھوڑ دیا، ایسے پڑا رہ گیا، وہ اس سے سڑتا گلتا اور چیل کوے کی وہ غذا بنتا رہا۔ حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ ابو طلحہ، یہ حضرت ابو طلحہ حضرت انس بن مالک کی والدہ ام سلیم کے شوہر تھے،
حضرت انس مالک کے والد مالک کا جب انتقال ہو گیا تھا تو حضرت انس مالک بچے تھے ابھی, اور ان کی والدہ ام سلیم نے حضرت ابو طلحہ سے شادی کر لی, جس کا قصہ بڑا لمبا ہے. تو حضرت ابو طلحہ نے بیان کیا کہ مجھے اچھی طریقے سے معلوم تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا فرمایا ہے ویسا ہی ہوگا, لہذا وہ جس علاقے میں تھا اس کے انتقال کی خبر ملی تو میں وہاں دیکھنے گیا. جب میں وہاں جا کر کے دیکھا تو اس کی لاش باہر پڑی ہوئی, سڑ گل رہی ہے باہر. ہم نے وہاں کے لوگوں سے پوچھا, ارے اس کا قصہ کیا ہے, آخر تم لوگوں نے اسے دفن کیوں نہیں کیا؟ تو لوگوں نے بتایا کہ ہم نے اسے دفن تو کیا تھا لیکن زمین نے اسے قبول نہیں کیا اور باہر پھینک دیا. یہ ایک سچا قصہ ہے جو صحیح بخاری, صحیح مسلم, مسند احمد, صحیح ابن حبان اور بہت سی کتب حدیث میں, اور وہ کتابیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معجزات سے متعلق لکھی گئیں ان میں تقریباً ہر ایک کے اندر موجود ہے. اب اس قصے کے اوپر ہم تھوڑا سا ٹھہرتے ہیں اور دیکھیں کہ ہمیں اور آپ کو اس سے کیا سبق ملتا ہے. پہلا سبق, اور کاش کہ ہم اس پر اہتمام کر لیں, سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی فضیلت. اللہ نے اس دونوں سورتوں کو بڑی فضیلت بخشی ہے. حدیث میں اسے زہراوین کہا گیا ہے. حضرت انس بن مالک نے اسی حدیث بیان فرمایا کہ جو شخص ان دو سورتوں کو یاد کر لیتا تھا وہ ہمارے یہاں بڑا سمجھا جاتا تھا, عالم بچہ مانا جاتا تھا. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان دو سورتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اگر دیکھیں تو پورے قرآن کے معانی کو, مفہوم کو لا کر کے جمع کر دیا ہے. اسی لیے ان دونوں سورتوں کی اہمیت بیان کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ قیامت کے دن قرآن اور قرآن کو جو پڑھ کر کے اور اس پر عمل کرنے والے لوگ تھے وہ آئیں گے, لائے جائیں گے, اور جب آئیں گے تو ان کے سامنے سامنے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران چل رہی. یہ حدیث حضرت نواس ابن سمعان سے صحیح مسلم میں ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی تین صفت بیان کی ہے, آج تک میں بھولا نہیں ہوں. ایک تو آپ نے بیان فرمایا کأنہما غمامتان, یعنی آئیں گی تو گویا کہ وہ بدلیاں ہیں دو آ چل رہی ہیں. جو لوگ ان سورتوں کو پڑھنے والے, عمل کرنے والے ہیں, وہ گویا کہ نیچے چل رہے ہوں گے, ان کے اوپر بدلیاں چل رہی ہیں. یا ظلتانی سوداوانی بینہما شرق, یا دو سائبان ہیں جو کالے رنگ کے ہیں اور اس میں روشنیاں, موتیاں, روشنیاں پائی جا رہی. اور تیسری صفت آپ نے بیان فرمائی کہ حزقان من طیر صواف, سب بستہ جو چڑیا اڑ رہی ہوتی ہیں گویا کہ ان کے دو گروپ ہیں جو اڑتے جا رہے ہیں, اور جب وہ شخص اللہ کی خدمت میں پیش ہوگا تو فوراً اپنے پڑھنے والے کی طرف سے وہ صورتیں قیامت دن دونوں طرف دفاع کریں گی, اللہ تعالیٰ سے سفارش کریں گی. تو ان دو صورتوں کی بڑی اہمیت ہے. دوسری چیز, اللہ تبارک و تعالی اپنے رسولوں کی مدد کرتا ہے, اور یہ ایسا یقینی مسئلہ ہے کہ اس میں کوئی شبہ نہیں. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی سورہ غافر میں بیان فرماتا ہے اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادِ, یقیناً ہم ضرور بالضرور اپنے رسولوں کی اور جو لوگ رسولوں پر ایمان لے آئے ہیں ان کی مدد کریں گے دنیا کی زندگی میں بھی, وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادِ, اور جس دن گواہ پیش ہوں گے یعنی قیامت کے دن بھی. اس دن یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم, جس دن ظالموں کو ان کا بہانہ بنانا, معذرت کرنا کچھ بھی قبول نہیں ہوگا. وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ, اور ظالموں کے اوپر لعنت ہوگی اور ان کا ٹھکانہ برا گھر یعنی جہنم ہوگی. کس زوردار انداز میں اللہ نے بیان فرمایا اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا, اِنَّا بلا شبہ ہم لَنَنصُرُ یقیناً ضرور بالضرور مدد کریں گے اپنے رسولوں کی. ساتھیو اب ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ رسولوں کی مدد ہے کیا. اس کی دیکھیے کئی صورتیں ہو سکتی ہیں رسولوں کی مدد کی, اور اگر آپ تاریخ پر غور کریں, حالات حاضرہ پر دیکھیں تو وہ مدد پائی جا رہی ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی رسول کے دشمنوں کو تباہ کر دے, یہ پہلی مدد ہوتی ہے, اور انہیں ان دشمنوں سے نجات دے دے, جیسا کہ قوم نوح کے ساتھ ہوا, قوم ثمود کے ساتھ ہوا,
خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دشمن اور مخالف تھے، چاہے ابو لہب کی شکل میں ہیں، ابو جہل کی شکل میں ہیں، امیہ بن خلف کی شکل میں ہیں، عقبہ بن ابی معیط کی شکل میں ہیں، ان کی تاریخ پڑھیے آپ کو، آپ کو اندازہ لگے گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی مدد کس طریقے سے کی ہے اور ان لوگوں نے جب اللہ کے ساتھ گستاخی کی ہے. یہ پہلا طریقہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ جس دین کے حامل ہیں اس دین کا بول بالا ہو اور لوگ اس کی طرف مائل ہو جائیں. جیسا کہ آج مسلمانوں کو حاصل ہے کہ ہر طرف سے پابندیوں کے باوجود، ہر طرف سے زاویہ تنگ کر دینے کے باوجود بھی بکثرت لوگ مسلمان ہو رہے ہیں. اور اللہ کے رسول کا فرمان ہے، آپ کا فرمان حق اور سچ ہے، وہ وقت شاید اب قریب نہ ہو کہ یورپ کی اکثر آبادی مسلمانوں پر مشتمل ہو اور انہی میں سے 70,000 مسلمان معمولی نہیں ہے، ایک فوج کی شکل میں آئیں گے اور قسطنطنیہ کو فتح کریں گے. اس کا انتظار کیجئے، یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اسی لیے آج جو اسلام کے اوپر ہر طریقے سے سختیاں ہو رہی ہیں، اسلام دشمن طاقتیں، شیطان کے چیلے مسلمانوں کے خلاف جمع ہیں، ان کے خلاف پروپگنڈا کر رہے ہیں، الزام تراشیاں کر رہے ہیں، یہ ان کی اسلام دشمنی کا ایک مظہر ہے اور شیطانی یہ کام ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ دنیا کے اندر جسے نہ جمہوریت کہا جاتا ہے، جسے سیکولرزم کہا جاتا ہے، سب مذہب کی آزادی برداشت ہے لیکن مسلمانوں کی آزادی برداشت نہیں ہے. وہ ہر انسان کو شخصی آزادی دیتے ہیں لباس کے اندر، شکل و صورت میں، وضع اور قطع میں، لیکن مسلمانوں کو یہ آزادی حاصل نہیں ہے. آج ان کے یہاں ایک عورت اور ایک لڑکی، ایک جوان لڑکی، اس سے اتنی تو اجازت ہے کہ وہ صرف اپنی آگے اور پیچھے کی شرمگاہ اور سینے کے اوپر ایک بالشت اور چند انگلی، چار انگل کے کپڑے رکھ کر کے وہ باہر آ جائے، اسے اس کی آزادی ہے. لیکن مسلمان عورت چہرہ چھوڑ دیجیے، اپنا سر ڈھکے، یہ انہیں قبول نہیں. آج ان کے یہاں اس بات کی اجازت تو ہے کہ ایک مرد، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، جتنی لڑکیوں سے دوستی کرنا چاہے وہ کر لے. اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے تو ان کے ساتھ آزادانہ میاں بیوی کا تعلق قائم کرے، یہ قبول کر لیتے ہیں وہ لوگ. لیکن ایک مسلمان ایک سے زائد شادی کر لے، دو شادی کر لے اور اس کو عزت سے رکھے، یہ انہیں قبول نہیں. ان تمام چیزوں کے باوجود آپ دیکھیں کہ مسلمان اور اسلام کس طریقے سے پھیلتا جا رہا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کا ایک مظہر ہے. اسی طریقے سے اسلام اور رسولوں کی مدد کا ایک مظہر یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سیاسی تفوق عطا فرمائے، سیاسی غلبہ عطا فرمائے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے اور اس کے بعد سے لے کر کے ایک مدت تک یہ معاملہ چلتا رہا ہے کہ ساری دنیا میں اگر سب سے مضبوط حکومت کہیں رہی ہے تو مسلمانوں کی رہی ہے، سب سے بڑے ایریے پر اگر کسی کا قبضہ رہا ہے تو مسلمانوں پر رہا ہے. اور ایک وقت پھر آئے گا کہ صرف عرب پر نہیں، صرف عجم پر نہیں، ساری دنیا کے اوپر صرف اور صرف مسلمانوں کی حکومت. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. اس بات پر اللہ کی گواہی کافی ہے، یعنی کسی انسان کو گواہ نہیں بنا رہا اللہ تعالیٰ، اپنے گواہ بنا رہا اور اپنے رسول ان کے سچے پیروؤں کی مدد کا ایک مظہر اور ہے جس پر کم لوگ توجہ دیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ رسولوں کو اور ان کے متبعین کو تو قتل کر دیا جائے، دشمن اور ظالم ان کے اوپر غالب آ جائیں، ان کے علاقے اور ان کے ایریے کو تباہ اور برباد کر دیں. لیکن اللہ تبارک و تعالی انبیاء اور مومنوں کا بدلہ لے کر کے رہتا ہے، دنیا کی تاریخ اس کے اوپر شاہد ہے. صرف ایک مثال میں دیتا ہوں، اللہ کے ایک نبی حضرت زکریہ علیہ السلام، ان کے بیٹے حضرت یحییٰ گزرے ہیں، ان کے زمانے میں یہ اصول تھا کہ اپنی بھتیجی سے کوئی شادی نہیں کر سکتا تھا،
جیسا کہ آج بھی ہے. اس وقت کے ایک بادشاہ نے اپنی بھتیجی سے اسے محبت ہو گئی, وہ جو چاہتی تھی دیتا تھا, اس سے شادی کرنا چاہتا تھا. حضرت یحییٰ سے مسئلہ پوچھتے تھے, وہ اجازت نہیں دیتے تھے. حضرت یحییٰ سے پوچھتے تھے, اس کی ماں نے بھی آ کر کے پوچھا, اس نے پوچھا لیکن حضرت یحییٰ نے اجازت نہیں دی. اب اس سے بغض پیدا ہوا, نفرت پیدا ہوئی. ایک دن کے اس بادشاہ نے کہا تم کیا چاہتی ہو, اور یہ واقعہ مستدرک حاکم میں امام ابن ابی الدنیا کی کتاب منعاش بعد الموت کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس سے قوی سند کے ساتھ مروی ہے, صحیح سند کے ساتھ مروی ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس بیان فرماتے ہیں کہ ایک دن بادشاہ, وہ جو کچھ مانگتی تھی بادشاہ دے دیتا تھا, تو اس دن اس نے کہا بادشاہ نے تمہیں کیا چاہیے, اس نے کہا میں کچھ نہیں چاہتی, یہ جو مولوی ملا نعوذ باللہ من ذالک یہ ہے, یہ ہمارے اور آپ کی شادی کے درمیان حائل ہے, اسے آپ قتل کیوں نہیں کر دیتے. بادشاہ نے کہا کچھ اور مانگو یا نہ مانگو. کہا کہ نہیں, جب تک یہ زندہ رہے گا کوئی فتویٰ نہیں دے گا, ہم اور آپ کب تک ایسے چھپ چھپ کر کے ایک دوسرے سے ملتے رہیں گے, ہم سے شادی کیوں نہیں کر لیتے. چنانچہ بادشاہ نے حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا اور انہیں قتل کر دیا. بادشاہ نے کوشش تو کیا کہ ان کا خون زمین میں نہ پڑنے پائے, لیکن ایک آدھ دو قطرے جو ہے وہ گر گئے اور کھولتی رہی زمین. ابھی چند ہی سال گزرے تھے کہ بخت نصر اٹھتا ہے اور آ کر کے جس جگہ خون تھا وہاں پر 70,000 یہودیوں کو ایک دن میں قتل کیا ہے اس نے, ایک نبی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں سے بدل لیا. ذرا دیکھ, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کا بدلہ لینے پر قادر ہے, اگر اللہ کی بندے کمزور پڑ جائیں اس سے بدلہ نہ لے سکے تو. تیسرا فائدہ ساتھیو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گستاخ ہے وہ ذلیل اور خوار ہو کر کے رہتا ہے. آپ نے دیکھا اس کو, اس کی ذلت کو, اس کی ذلت کو آپ نے دیکھا, یہاں تک کہ زمین تک نے قبول نہیں کیا اس کو. سچ فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے, ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين. یاد رکھو, غور سے سن لو, ان الذين بلا شبہ وہ لوگ, يحادون الله ورسوله آج بھی جو لوگ جس کی تائید میں اٹھیں اور جو کچھ کرنا چاہیں کر لیں, وہ وقت دور نہیں ہے کہ آخرت میں نہیں وہ دنیا بھی ذلیل ہو کر کے رہیں گے. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. اللہ کا فرمان ہے ان الذين يحادون الله ورسوله, جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے بغض رکھتے ہیں, ان سے مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, اولئک فی الاذلین, یہی لوگ ذلیل اور گمراہوں میں ہیں. اللہ تعالی سورہ احزاب میں ارشاد فرماتا ہے ان الذين يؤذون الله ورسوله, وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت پہنچاتے ہیں, لعنهم الله في الدنيا والاخره, اللہ نے ان کے اوپر دنیا میں بھی لعنت بھیجی اور آخرت میں بھی لعنت بھیجی, ولهم وعد لهم عذابا مهينا, اور ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. دنیا میں اگر تاریخی طور پر دیکھنا ہے تو آپ دیکھ لیجیے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گستاخی کی سامری نے, اس بدبخت نے بنو اسرائیل کے جو لوگ زیورات تھے ان کو پگھلا کر کے ایک بچڑے کی شکل بنائی, جس کی پوجا آج بھی چل رہی ہے, جس کو آج بھی, اور اس کی وجہ سے معصوموں کو قتل کیا جا رہا ہے. اب اس کو ایسی طرف سے رکھا کہ اس میں آواز آ رہی, تو کیا کہتا ہے بدبخت, تمہارا اور موسیٰ کا یہ رب ہے علیہ الصلوۃ والسلام, موسیٰ پتہ نہیں کہاں بھول کر کے طور پہاڑ پر رب کو ڈھونڈنے گئے, یہ ہے تمہارا معبود, الہ و الہکم و الہ موسیٰ فنسی, موسیٰ سے بھول کر کے چلے گئے. اس کا نتیجہ کیا نکلا, دنیا میں وہ ذلیل ہو کر کے رہا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان تقول اللہ مساس, یہ رہے کہ تو کہتا رہے مجھے چھوو نہیں, یعنی کسی کے قریب تک نہیں جا سکتا, بھٹکتا رہے گا. حتیٰ کہ بعض روایات میں ہے اگر کسی سے وہ سلام کرتا, مسافہ کرتا, اس سے مسافہ کرتے تو دونوں کو سخت بخار لاحق ہو جاتا, اس لیے وہ کسی سے ہاتھ ملانا چاہتا ہی نہیں تھا. علی کل حال سیرت اور تاریخ میں اس کی بہت بڑی مثالیں ہیں. چوتھا فائدہ ساتھیو, اسلام دشمن اور باطل طاقتیں ہمیشہ سے فتنہ پرور لوگوں کو آپ کو پناہ دیتی رہی ہیں. حال میں مثال دیکھیں, سلمان رشدی اور تسلیمہ نسرین کو کا معاملہ ہے, باطل قوموں نے ان کو پناہ دی, جیسا کہ اس ظالم کو
یہودیوں اور مشرکین نے پناہ دی تھی، اور آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے قرآن اور حدیث کا علم حاصل کر لینے کے بعد، سعودیہ کے بعد اسلامی یونیورسٹی فارغ ہونے کے بعد اپنے علم کو بالائے طاق رکھ کر کے ایک شخص رافضیت اور اس کی تائید کرتا ہے، اور جب دارالعلوم ندوۃ العلماء اور دارالعلوم دیوبند کے لوگ اسے بھگا دیتے ہیں، دھتکار دیتے ہیں، اس کے خلاف فتویٰ شائع کرتے ہیں، تو اسے پناہ کہاں ملتی ہے؟ درگاہوں اور مزارات کے اوپر جا کر اسے پناہ ملتی ہے. آج کل آپ لوگوں نے یوٹیوب میں دیکھا ہو. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. پانچواں فائدہ، ذرا غور کریں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اور جو نصوص شرعیہ ہے ان کی مخالفت جانتے ہیں سوء خاتمہ کا سبب بنتا ہے. یہ شخص اللہ کے رسول کہتے، لکھو علیما حکیما ولت سمیعا بصیرا، یعنی اللہ قرآن اور حدیث کے جو اصول نصوص ہیں اس کی پابندی نہیں کرتا تھا. شاید یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے دل کو پھیر دیا اور اسلام سے وہ مرتد ہو کر کے کافروں کی طرف چلا گیا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا عظیم معجزہ، پچھلی درس میں بھی ہم نے کہا تھا کہ دنیا کی ساری چیز اللہ کے رسول کے رسالت کا اقرار کرتی ہے، حتیٰ کہ زمین نے بھی آپ کی رسالت کا اقرار کیا کہ اے بدبخت تو اس لائق نہیں کہ میں تجھے قبول کروں. کیوں؟ اس لیے کہ تم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی کی. اسی طریقے سے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ کافر اپنے کفر کو چھپانے اور ضد پر اڑے رہنے کے لیے بحث اور کج بحثی کا سہارا لیتے ہیں، جس کا مشاہدہ آج آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. حالانکہ انہیں رسوا پڑتا ہوتا، اس شخص کو زمین نے قبول نہیں کیا تو کیا بہانہ کرنے لگے، ارے یہ محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں نے اسے نکال کر کے پھینک دیا ہے. اور ہمیں آپ کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جو شخص یا ملک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے، بہت ممکن ہے کہ اس کا انجام بد قریب ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان شانئک هو الابتر، تیرا جو دشمن ہے، آپ کا جو مخالف ہے، آپ کا جو دشمن ہے وہی ذلیل اور خار ہونے والا ہے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بعد مصدقہ شواہد کے بنیاد پر یہ کہا ہے اپنی کتاب الصارم المسلول میں کہ بہت سے ایسے لوگ جن کے اوپر مجھے اعتماد ہے، ایشیا کے بھی اور مغرب کے لوگوں نے بھی مجھ سے یہ بیان کیا، بسا اوقات ہم لوگ کسی قلعے کا محاصرہ کرتے تھے، 15 دن 20 دن ایک مہینہ گزر جایا کرتا تھا، وہ فتح نہیں ہوتا تھا. لیکن اگر ان میں سے کوئی شخص اللہ کے رسول کو گالیاں دینا شروع کرتا تھا برا بھلا، تو ہمیں دل سے تکلیف ہوتی تھی، لیکن ہم خوش ہوتے تھے کہ اب قافلہ، اب یہ قلعہ جلدی بہت جلدی فتح ہو جائے گا، اور ہو جایا کرتا تھا. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہم نے کہا مدد کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حقوق کے پہچاننے اور آپ کے حقوق کو ادا کرنے، آپ پر کما حق ہو ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے رسول کے گستاخوں کو، ان کے ساتھ جو برا بھلا کہتے ہیں، ان کے بارے میں جو غلط تصورات رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ذلیل و رسوا کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.